नाज़रीन, मिस्र की जंगजू तंजीमें फाल हो चुकी हैं और पहला नतीजा ये सामने आया है कि इसराइली बिजनेसमैन, बिलियनर बिजनेसमैन को मिस्र में मार दिया गया है। इसराइल और उसके इत्तेहादियों से जो मामलात है वो पूरी तरह उनके हाथ से निकल चुके हैं। चारों इतराफ से इस वक्त इसराइल पर हमले शुरू हो गए हैं। इराक, शाम, लेबनान, वहां से मुसलसल हमले जारी थे। अब मिस्र से ये हमले जो है वो शुरू हो गए हैं और वहां पर जंगजू ग्रुप्स और तंजीमें जो हैं वो इस वक्त जो है वो फाल हो चुकी हैं। रफा में हमास पूरी तरह से रेजिस्ट कर रही है, इसराइली फौज पर हमलावर है और गजा से बाहर मुसलसल रॉकेट्स जो हैं वो इस वक्त निज़ामती तहरीक की जानिब से फायर किए जा रहे हैं। इसराइली जो अड्डे हैं जहां पर इसराइली फौज को स्टेशनड किया गया है उनको मुसलसल निशाना बनाया जा रहा है। बहुत बड़ी खबरें इस वक्त आ रही हैं। बहुत नाजुक मोड़ पर यह दुनिया आ चुकी है क्योंकि यहां से जो तबाही निकलनी है, यहां से जो सिक्योरिटी कोलैप्स होनी है वो ग्लोबल सिक्योरिटी बननी है, मतलब दुनिया की जो सिक्योरिटी है वो मुतासर होने जा रही है। अब देखें जिस तरह से तुलबा की जो मूवमेंट है, एक अमेरिकी यूनिवर्सिटी से शुरू होने वाली वो मूवमेंट जो है आज एक आलमी तुलबा की मूवमेंट बन चुकी है जो कि तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ। तो ये ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट बन चुका है, ग्लोबल सिक्योरिटी का मसला बन चुका है। इसमें तमाम जो दुनिया के मामलात हैं वो इस वक्त रफा ऑपरेशन के गिर्द घूम रहे हैं, गजा जंग के गिर्द घूम रहे हैं। तो ताज़ा तरीन तफसीलात क्या है? फ़लस्तीन के इत्तेहादी अब चारों तरफ से किस तरह इसराइल पर हमलावर हो रहे हैं, ये आपके साथ शेयर करते हैं। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे खतरनाक मरहले का आगाज इस वक्त इसराइल के लिए हो चुका है कि जिसमें मिस्र जैसे ममालिक जो कि जिनके साथ मुआहदे हैं, जो कि एक तरह से उनके प्रोटेक्टर बने हुए हैं, ये जो मिस्र और जॉर्डन से मुआहदे किए गए थे ये इसीलिए किए गए थे कि यहां से कभी कोई महाज इसराइल के खिलाफ ना खुले और ये एक शील्ड के तौर पर काम करें। और जब ईरान ने हमले किए तो उसमें ये चीज़ वाज़ेह तौर पर देखी गई कि यहाँ से किस तरह एयर फोर्स उड़ती है, यहाँ पर किस तरह से एयर डिफेंस डिप्लॉयड है इसराइल की हिफाजत करने के लिए। वो अभी वैसे ईरान की रिपोर्ट भी आ चुकी है जिसमें उन्होंने बताया है कि कौन, कहाँ, कैसे, किसकी एयर फोर्स, किसका एयर डिफेंस इस्तेमाल हुआ इसराइल को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो बेसिकली ये जॉर्डन और मिस्र जो हैं इनके साथ मुआहदे करवाने का मकसद यही था कि इसराइल की सिक्योरिटी को मेंटेन किया जाए कि यहाँ से कभी जो है वो महाज ना खुले इसराइल के खिलाफ। फिर अमेरिका हर साल मिस्र और जॉर्डन को बिलियंस ऑफ डॉलर्स की जो एड है वो भी देता है ताकि यहाँ स्टेबिलिटी रहे, इनस्टेबिलिटी ना रहे। अगर इनस्टेबिलिटी रही तो अवामी गुस्सा बढ़ेगा और फिर जो इसराइल मुखालिफ जो है ना हुकूमत वो यहाँ पर आ सकती है। यानी जब अवामी हुकूमत आएगी, जब इस तरह इंस्टेबिलिटी के बाद हुकूमत आएगी तो वो डेफिनेटली इसराइल मुखालिफ होगी। तो इसलिए जो हुकूमत है उसको सिक्योर करने के लिए, उसके इक़्तिदार को बढ़ाने के लिए मुल्क में स्टेबलाइज माहौल रखा जाए। इतना ताकतवर भी ना किया जाए लेकिन उनको स्टेबलाइज भी रखा जाए जो प्रो इसराइल गवर्नमेंट्स उन्होंने वहाँ पर बनाई। तो अब मिस्र जैसे ममालिक में जो है ये काम शुरू हो गया। अब यहाँ पर मसला ये है इनके लिए कि वो हुकूमतों को तो प्रो इसराइल कर सकते हैं, अवाम को तो प्रो इसराइल नहीं कर सकते। और उस सूरत में जब दुनिया का सबसे बड़ा जुल्म उनके दरवाजे के ऊपर हो रहा हो तो अवाम किस तरह से खामोश बैठ सकते हैं। तो ये वो सबसे खतरनाक मरहला है कि जिसमें अब वहाँ के अवाम, वहाँ के ग्रुप्स, वहाँ की जंगजू तंजीमें वो उठ खड़े हुए हैं और इसराइल पर हमलावर हुए हैं। और इस ज़माने में जो सबसे पहली बड़ी खबर सामने आई है कि इसराइल के एक टॉप बिजनेसमैन को जो कि बिलियनर है, कई कंपनीज का मालिक है, उसको मिस्र के अंदर मार दिया गया है। एक जंगजू ग्रुप ने इसको हलाक किया है और ये इसराइल के लिए बहुत बड़ा धचका है, बहुत बड़ी तशवीश है और ये आगाज़ है उनके लिए। यानी ये कोई सिर्फ एक वाकया नहीं है बल्कि अब ये आगाज है। यानी जॉर्डन और मिस्र के अंदर तो उनकी प्रेजेंस है इसराइल की, उनकी कंपनीज की, उनके बिजनेसमैन की, उनके कारोबार की, जैसे तुर्की के अंदर थी। तो ये आगाज है। अब ये सिलसिला जो है वहां मिस्र के अंदर इसराइल के साथ शुरू हो गया है और अब बॉर्डर से इन्फिल्ट्रेशन जो है वो रिपोर्ट की जा रही है कि वो अब होने जा रही है क्योंकि जिस ग्रुप ने इसको हलाक किया है उसका नाम है मार्टायर सलाह ग्रुप। ये जंगजू ग्रुप है और इसने कहा है कि हम इसकी जिम्मेदारी कबूल करते हैं। उन्होंने वीडियो भी जारी की है, इसको असैसिनेट करने की वीडियो भी जारी की है और उन्होंने कहा कि अब से हमारे हमलों का आगाज हुआ जाता है और आप देखेंगे कि मिस्र से कितना बड़ा फ्रंट हम इसराइल के खिलाफ खोलने जा रहे हैं। फिर आप उनकी दूसरी स्टेटमेंट देखिए, इजिप्शियन ग्रुप रेस्पॉन्सिबल फॉर किलिंग इसराइली एजेंट इन अलेक्जेंड्रिया।
اب اس میں وہ اس بزنس مین کو ایجنٹ قرار دے رہے ہیں کہ ان کے کام سے اسرائیل کو فائدہ ہو رہا ہے، اس لیے یہ اسرائیل کا ایجنٹ ہوا، اس لیے ہم نے اس کو مارا ہے، اور اس طرح کے بہت سارے آپریشن جو ہیں وہ اب ہم کریں گے۔ تو اب یہ سب سے خطرناک ہے، اسرائیل میں بہت زیادہ تشویش پائی جا رہی ہے کہ اگر یہ سلسلہ شروع ہو گیا، مجھے بتائیے، اگر جیسے میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ یہ جنگ آپ کے دروازے پر آ چکی ہے، آپ کی آنکھیں بند کرنے سے آپ اس کو ٹال نہیں سکتے ہیں، ٹھیک ہے، سیسی اس جنگ کو ٹال نہیں سکتا، کنگ عبداللہ اس جنگ کو ٹال نہیں سکتا، یہ جنگ ان کے دروازے پر آ چکی ہے۔ وہ اپنی جو ہے بطور ریاست اگر نہیں بھی اس میں کوئی اقدام لیتا تو ان عوام کو اور ان جنگجو تنظیموں کو وہ کیسے روکے گا، جس کا مظاہرہ آج آپ نے دیکھ لیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک ایسی جنگ ہے، ایسی غیر روایتی جنگ ہے کہ جو کوئی اس کے راستے میں آئے گا، جو اس الاقصی طوفان کے راستے میں آئے گا، یعنی ہسٹری کی غلط سائیڈ کے اوپر کھڑا ہوگا، اس کو اس میں نقصان اٹھانا پڑے گا۔ تو یہ واقعہ بہت اس کے امپیکٹس اس طرح سے ہیں کہ یہ جنگ بندی میں بھی بہت پریشرائز کرے گا، یعنی امریکہ کے اوپر پریشر بڑھے گا، اسرائیل کے اوپر پریشر بڑھے گا، اور ایجپٹ کے اوپر پریشر بڑھے گا، ایجپٹ کی حکومت کے اوپر وہ زیادہ پریشرائز کرے گی اسرائیل کو، وہ زیادہ آنکھیں دکھائے گی کہ بھائی ہمارے ملک کے اندر یہ کام شروع ہو گیا ہے، مطلب سیسی اقتدار بچانے کے لیے کر رہا ہے نا، تو اگر اقتدار اس کا بچنا ہی نہیں ہے، اگر ملک کے اندر یہ شروع ہو گیا کام، تو پھر اس پالیسی کا کیا فائدہ جس میں وہ اسرائیل کے ساتھ کوپریشن کر رہے ہیں۔ تو وہ ایجپٹ بھی زیادہ آنکھیں دکھائے گا، وہ زیادہ سٹریٹ فارورڈ بات کرے گا امریکہ سے کہ بھائی یہ دیکھو ہمارے ملک کے اندر یہ کام شروع ہو گیا ہے، تو اس جنگ کو روکو، یہ سب کے لیے تباہی لے کر آئے گا۔ تو اس معاملے کے اس ایک حملے کے بہت زیادہ امپیکٹس ہیں بہت سارے حوالوں سے۔ تو یہ ایک چیز ہوگی۔ اس کے علاوہ ناظرین اب صورتحال یہ ہے کہ 4 طرف سے کم فرنٹ جو ہیں وہ اب اسرائیل کے خلاف کھل چکے ہیں، یعنی شام، لیبنن، عراق اینڈ اب مصر والا فرنٹ اب وہاں سے کھل چکا ہے۔ اب یاد کریں اس سے آج سے کوئی 1.5 ماہ پہلے مصری جنگجو ایک واردات ہوئی تھی، ایک انہوں نے کاروائی کی تھی کہ وہ اندر داخل ہوئے تھے اسرائیل کے بارڈر سے، مصری جنگجو، اور اس کے بعد ان کی کوئی خبر نہیں آئی کہ کیا ہوا۔ تو یہ لاوا اندر ہی اندر پک رہا تھا، پھر درمیان میں آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے ٹھہراؤ آ گیا، اسرائیلی فوج نکل گئی۔ تو اب یہ آپریشنز غزہ میں دوبارہ شروع ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہ ایک لاوا بہت پرانا پک رہا ہے، تو اب اس کا بہت واضح مظاہرہ جو ہے ہمیں دیکھنے کو ملا ہے۔ تو اب نیا ایک فرنٹ، چار طرفہ اب اسرائیل پر حملے شروع ہو گئے ہیں۔ عراق کی جانب سے ابھی نیا حملہ جو ہے وہ اسرائیل پر کیا گیا ہے۔ اس میں ناظرین وہ بتا رہے ہیں کہ اسلامک ریزسٹنس یہ حملے کر رہی ہے ڈرونز کے ساتھ، جو ایلات کا علاقہ ہے جہاں پر ان کے نیول ایسٹس ہیں، ان کے جنگی بیڑے کھڑے ہیں، اس کو ناظرین ڈرونز کے ساتھ جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا۔ یہ عراق نے حملہ کیا ہے۔ اور حزب اللہ کی اگر ہم بات کریں تو رفح آپریشن کے بعد بہت لیتھل، بہت پریسائز اور بہت ماڈرن ویپنز کے ساتھ، بہت ڈیفرنٹ ٹیکنیکس کے ساتھ جو ہے وہ اس وقت حملے شروع ہیں۔ اور اسرائیلی میڈیا خود یہ بتا رہا ہے کہ ان حملوں میں جو کیجویلٹیز ہیں وہ کئی گنا بڑھ گئی ہیں، یعنی یہ اتنے زبردست انٹیلیجنس والے حملے ہیں، یہ اتنے پریسائز حملے ہیں کہ وہ جہاں پر بھی جا کر ان کا میزائل اور ڈرون ہٹ کر رہا ہے وہاں وہ فوجی کو ٹکرا رہا ہے اور فوجی اس میں مر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ اتنے زبردست حملے اس وقت شروع کر دیے گئے۔ میں آپ کے سامنے کچھ ہیڈ لائنز رکھنا چاہتا ہوں، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ حزب اللہ رفح آپریشن کے بعد کس طرح قہر بن کر ٹوٹ رہی ہے اس وقت اسرائیل کے اوپر۔ اسرائیلی میڈیا کی زبانی دیکھیے، ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ حملہ ہوا ہے، 4 اینٹی ٹینک میزائلز، ٹوٹل میزائل 4 ہی انہوں نے فائر کیے ہیں۔ اب ان کا ذرا آگے چل کر نقصان دیکھیے۔ 4 اینٹی ٹینک میزائلز were launched by Hezbollah in the last hour. 2 of them at Shatula and 2 of them at Mutula, and there were direct casualties and severe damage to homes. صرف 4 اینٹی ٹینک میزائل فائر کیے ہیں، اور وہ بھی 2 ڈیفرنٹ لوکیشنز کے اوپر، 2 ایک جگہ، لیکن وہ ڈائریکٹ جا کر ہٹ کیے ہیں، اور اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے کہ اس میں ڈائریکٹ کیجویلٹیز ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ اس وقت حزب اللہ کی طاقت جو ہے وہ سامنے آئی ہے، اور اینٹی ٹینک میزائل جس طرح سے حزب اللہ نے استعمال کی ہے اس کی بھی کوئی مثال نہیں ملتی۔ اور اینٹی ٹینک میزائل جو ہے اس کو آپ ایئر ڈیفینس نہیں کر سکتے، اس کو آپ روک نہیں سکتے، اس لیے حزب اللہ اب بہت زیادہ جو اینٹی ٹینک میزائل ہے وہ استعمال کر رہی ہے، اور اس میں صلاحیتیں تو ان کے پاس آ گئی ہیں کہ وہ ڈائریکٹلی جا کر نشانہ بنا سکتے ہیں، اور اس کا کوئی توڑ بھی نہیں ہے اس کو روکا جا سکے۔ پھر آپ دیکھیں حزب اللہ ڈرونز ATGM پمل اسرائیلی ٹروپس ان کمپوزٹ operations. Hezbollah's operation targeted several groupings of Israeli soldiers. ٹھیک ہے، پھر آپ دیکھیے حزب اللہ conducted a series of top tier operations targeting Israeli occupation soldiers and anti-air battery and sites.
मल्टीपल ऑपरेशंस उन्होंने किए हैं। हिजबुल्लाह's initial response was the most resounding as swarms of attack drones targeted a grouping of Israeli occupation soldiers and officers, followed by another operation that dealt further casualties among enemy forces। कि सबसे जो पहला बड़ा ऑपरेशन हिजबुल्लाह की जानिब से देखने को मिला कि ड्रोन्स की बारिश कर दी गई, ठीक है, और ऑफिसर्स और सोल्जर्स के ऊपर हमला किया गया, फिर फॉलोड बाय अनदर ऑपरेशन, इसके पीछे फिर एक और ऑपरेशन हमें देखने को मिला, डेल्ट विद फर्दर कैजुअलिटीज अमंग एनिमी फोर्सेस, कि वहां पर ऑफिसर्स और फौजी हलाक हुए, फिर उसके पीछे एक और ऑपरेशन उसके बिल्कुल तसलसल के साथ जहां पर मजीद कैजुअलिटीज हुई। द रेजिस्टेंस क्लियर एस्केलेशन मार्क्ड विद पिन पॉइंट टारगेटिंग ऑफ इजरायली ट्रूप्स comes against the backdrop of the Israeli invasion of the Rafah। यानी कि जो वाजे वो कह रहे हैं वाजे एस्केलेशन इस वक्त देखने को मिल रही है, और जो इसराइली ट्रूप्स हैं उनमें कैजुअलिटीज कई गुना बढ़ चुकी हैं इस मौजूदा सूरत हाल में जब उन्होंने रफा के ऊपर हमला शुरू कर दिया है। फिर आप देखिए हिजबुल्लाह हमास सक्सेसफुल अगेंस्ट IF's वीक पॉइंट, इसराइली एक्सपर्ट आमिर बबोथ डिटेल द आफ्टरमैथ ऑफ द Hezbollah and Qassam attacks on Israeli soldiers that led to severe casualties। वो कह रहे हैं हमास और हिजबुल्लाह ने बहुत कामयाबी के साथ जो हमारी फौज की जो कमज़ोर पॉइंट्स है, जो हम उनकी कमज़ोरियां हैं, उनको देखते हुए ऐसे हमले किए हैं कि स्वेयर कैजुअलिटीज़ हुई हैं, ठीक है। ये इस वक्त उनके एक्सपर्ट भी खुलकर जो है वो बात कर रहे हैं। तो ये हिजबुल्लाह के हमले हैं जो इस वक्त बहुत तसलसल के साथ शुरू हो गए हैं, और हम आपको बार बार बता रहे हैं कि हम बिल्कुल आखिरी दहाने के ऊपर खड़े हुए हैं ऑल आउट वॉर के ऊपर। वैसे अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अभी तक ये ऑल आउट वॉर में देरी क्यों है, अभी तक ये थोड़ा सा जो डिले हमें देखने को मिल रहा है। यानी हमले तो बहुत मेगा लेवल के ऊपर शुरू हो गए हैं, लेकिन ये जो फोर्सेस का जाना है, यानी जंगजुओं का इसराइल में घुसना या इसराइली फोर्स का लेबनान में दाखिल होना, इसमें डिले क्यों है। ये अभी वो CIA चीफ भी इसराइल में पहुंचा हुआ है, थोड़े से मुज़ाकरात चल रहे हैं, वो क्यों डिले अगली वीडियो में तफसीली आपको बताते हैं, लेकिन हम बिल्कुल आखिरी एज के ऊपर खड़े हुए हैं। तो रफा की अब सूरत हाल आपके सामने रखते हैं, गजा की सूरत हाल जहां पर हमास ज़बरदस्त मुजाहरा कर रही है और जो फोर्सेस इसराइल के अंदर आ रही हैं उनको रेजिस्ट कर रही है। जाहिर बात है जब वो आसमान से आकर बम गिराते हैं तो उनको तो हमास नहीं रोक सकती, उसको तो दुनिया ने रोकना है, उसको तो अरबों ने रोकना है कि वो इस इतना सफाकियत इतने जुल्म से कि वो मतलब कि उनका F-35 आता है और बम गिराकर चला जाता है बच्चों के ऊपर, तो इसको हमास तो क्या मतलब कोई भी इस तरह से नहीं रोक सकता। अगर F-35 ये तहिया कर ले कि हमने बच्चों को ही टारगेट करना है, तो ये दुनिया का काम है कि वो इसराइल को इस सफाकियत से रोके। तो जो ग्राउंड के ऊपर फोर्सेज आ रही हैं, मसामती तहरीक उनको रेजिस्ट कर रही है, उनके साथ हैवी क्लैशेस इस वक्त हो रहे हैं, और जो गजा के बाहर आउटपोस्ट जो अड्डे इन्होंने कायम किए, जो बेसेस हैं जहां पर इसराइली फौज ठहरी हुई है, वहां पर एक बार फिर जो है वो अटैक किया गया है। करीम शलोमी है, IDF इसराइली फौज खुद बता रही है कि 18 रॉकेट्स रफा से, गजा से नहीं, रफा से 18 रॉकेट्स अबू सलीम, ये जो जिसको करीम शलोमी भी कहते हैं, इसके साथ जो बेस इन्होंने बनाई जिससे 3 दिन पहले हमला हुआ और जिसमें इनके फौजी मारे गए, उसके ऊपर आज एक बार फिर जो है वो हमला हो गया है और बड़े धमाके वहां पर सुने गए हैं और जो कैजुअलिटीज़ हैं वो वहां पर रिपोर्ट हो रही हैं। एक बार फिर ये कामयाब तरीन हमला मुसामती तहरीक की जानिब से किया गया है। इसके अलावा अगर हम देखें कि गजा और रफा के अंदर किस तरह से क्लैशेस हो रहे हैं, तो कुछ स्टेटमेंट्स मैं आपके सामने रखता हूँ। कुदस ब्रिगेड बता रही है, आवर फाइटर्स engaged in ferric clashes with occupation soldiers and their vehicles penetrating east of the city of the Rafah। कि हमारे ferric clashes, ये वही वर्डिंग आप याद करें जब फुल स्केल जंग जारी थी गजा के अंदर, तो उसमें ये वर्ड इस्तेमाल होते थे, वायलेंट क्लैशेस, फिरिक क्लैशेस। अब सेम वही सूरत हाल हमें रफा में देखने को मिल रही है, यानी इसराइली फौज अंदर आ रही है और मुसामती तहरीक उनको रेजिस्ट कर रही है। अल-अक्सा मार्टार ब्रिगेड बॉम्ब्ड द ऑक्यूपेशन फोर्सेज इन नित जरीम विद कंसंट्रेशन मिसाइल बैराज फ्रॉम मोर देन 1 एक्सिस। जो सेंटर का एरिया है उस पर मुसामती तहरीक बता रही है कि एक से ज्यादा एक्सेस से आकर हमने इसराइली फौज के ऊपर हमला किया है। फिर अल-अक्सा ब्रिगेड, वी टारगेटेड मिलिट्री व्हीकल ऑफ ऑक्यूपेशन आर्मी विद RPG शेल इन फाइटिंग एक्सेस ईस्ट सिटी ऑफ रफा एंड वी कंफर्म दैट इट वाज डायरेक्टली हिट। ठीक है, हमने मिलिट्री व्हीकल्स को हिट किया RPG शेल्स के साथ, और हम इस बात को कंफर्म करते हैं कि बरह रास्त वो जाकर हमला हुआ है। ये रफा में उनके मिलिट्री व्हीकल्स को पहला निशाना है। जी हाँ, ये रफा के अंदर जो उनके मिलिट्री व्हीकल्स आ रही हैं
ان کو تباہ کرنے کا یہ پہلا خبر ہے جو اس وقت رپورٹ ہو رہی ہے کہ ان کی ملٹری وہیکلز بھی تباہ ہونا رفح کے اندر شروع ہو گئی ہیں. تو حماس نے کہا تھا کہ یہ کوئی پکنک پوائنٹ نہیں ہوگا, تو وہ اس کو ثابت بھی کر رہی ہیں. پھر آپ ذرا یہ ایکسپرٹ دیکھیے کہ وہ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اس آپریشن کو, کہ کیا اسرائیل اس میں سے فاتح ہو کر نکلے گا یا شکست کھائے گا. یہ آپ دیکھیے, اسرائیلی وینچر انٹو رفح ڈومڈ ٹو فیلئر, کہ یہ جو اندر گئے ہیں یہ نقصان اٹھا کر باہر آئیں گے. پھر آپ دیکھیے یونائٹڈ نیشن کا چیف کیا کہہ رہا ہے, A full-scale invasion of Rafah by Israeli forces would be a strategic mistake, a political calamity and a humanitarian nightmare, the United Nations chief warns. آپ پھر یاد کریں, غزہ جنگ شروع ہونے سے پہلے, اسرائیلی فوج کے اندر جانے سے پہلے جو یو ایس کا سیکرٹری آف ڈیفینس ہے اس نے اسٹریٹجک ڈیفیٹ کا لفظ استعمال کیا تھا. آج یونائٹڈ نیشن کا چیف جو ہے وہ اسٹریٹجک مسٹیک کا لفظ استعمال کر رہا ہے. تو مجھے بتائیے, چلیں میرے جیسے ادنا بندے کی بات پر آپ کہیں کہ میں ایسے ہی بات کر رہا ہوں, یار یہ جو دنیا کے سب سے بڑے عہدوں کے اوپر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں, یعنی یونائٹڈ نیشن, اس کا سربراہ, کیا وہ چھوٹی موٹی شخصیت ہے؟ کیا وہ اس سے زیادہ بہتر کون دیکھ سکتا ہے؟ ٹھیک ہے, اگر وہ یہ ورڈنگ استعمال کر رہا ہے, اور یونائٹڈ نیشن میرا اور آپ کا بنایا ہوا نہیں ہے, مسلمانوں کا بنایا ہوا نہیں ہے, ٹھیک ہے, یو ایس کا سیکرٹری آف ڈیفینس اگر وہ اسرائیل کے بارے میں یہ بات کر رہا ہے کہ اسٹریٹجک ڈیفیٹ ہوگی, تو مطلب وہ امریکہ کا سیکرٹری آف ڈیفینس ہے, ٹھیک, امریکی فوج کا وہ سربراہ ہے, تو اس سے زیادہ سمجھدار کون ہو سکتا ہے, اس سے زیادہ فورسی کون کر سکتا ہے, اس سے زیادہ پریڈکشن اور پریڈکٹ کون کر سکتا ہے شکست کو یا فتح کو. اگر وہ اسرائیل کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ یہ اسٹریٹجک ڈیفیٹ ہو گیا, آج یونائٹڈ نیشن کا چیف کہہ رہا ہے, تو پھر کیا ہے یہ صرف فائٹنگ ہے, یہ صرف نہتے لوگوں کے اوپر جنگ ہے, یہ صرف فائٹنگ آن چلڈرن ہے, یہ صرف وار آن چلڈرن ہے, یہ صرف جینوسائیڈ ہے, یہ صرف ایتھنک کلینزنگ ہے, یہ صرف غزہ کے لوگوں کو بھوک سے مارنے کا پلان ہے, یہ صرف ان کو بمباری سے شہید کرنے کا پلان ہے, ٹھیک ہے, ان کو یہاں سے مصر میں دھکیلنا ہے, اور کچھ بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو اس کو آپ کیسے اچیومنٹ کہیں گے؟ اور بھائی آپ غزہ کے سارے لوگوں کو مصر میں دھکیل بھی دیں تو وہ مریخ پہ تو نہیں چلے گئے. یہ جو ساتوں براعظم سے آوازیں آ رہی ہیں آزادی فلسطین کی, کیا یہ بھول جائیں گے لوگ؟ یہ جو اسرائیل کے دروازے پر بیٹھے ہوئے ہیں سارے, یہ بھول جائیں گے فلسطین کو اگر آپ غزہ سے ان سب کو نکال بھی دیں؟ تو آپ نہیں ختم کر سکتے فلسطین کو. یہ بات ہے جو دنیا کے ایکسپرٹ کر رہے ہیں کہ there is no victory in Gaza for Israel and Israel has to understand this. یہ اتنی سی بات ہے, لیکن ظاہری بات ہے وہ انتہا پسند ہے, وہ 2000 سالہ ان کا ایک مقصد ہے کہ ہم نے یہ کرنا ہے, گریٹر اسرائیل بنانا ہے, ہیکل سلیمانی بنانا ہے, تو اس کے اوپر وہ لگے ہوئے ہیں, لیکن اس میں فتح کوئی نہیں ہے. اور جو اس وقت تحریک فلسطین کے بن چکے, آپ فلسطین کو مائنس نہیں کر سکتے, کوئی سولوشن فلسطین کے بغیر ہو نہیں سکتا, ٹھیک ہے. یہ اس وقت ساری دنیا سے چیزیں آ رہی ہیں. آپ دیکھیے کہ ہالی ووڈ بولنا شروع ہو گئی ہے. ایکٹر مارک رفلو سیز پیپل ان غازہ فیس ڈائر چوائس, ڈائی ان دا ڈیزرٹ آر ان یور ہوم. The outspoken Hollywood actor has said that help is desperately needed for children in Gaza, where the population of Rafah is now being forced to move to what are essentially interminate camps of human neglect and sufferings. ٹھیک ہے, یہ آج ہالی ووڈ جو ہے وہ بولنا شروع ہو گئی ہے فلسطین کے حق میں کہ سارے اٹھ کھڑے ہوں کہ وہاں پر سیدھا صرف بچوں کے اوپر جو ہے, نہتے لوگوں کے اوپر, سویلینز کے اوپر جو ہے وہ ظلم اٹھائے جا رہے ہیں. پھر آپ دیکھیے ان غازہ سفرنگز ول بی ریممبرڈ بائی دا جنریشن دیٹ فالوز, کہ یہ جو ظلم ہیں یہ تاریخ کے پنے سے مٹائے نہیں جا سکیں گے, یہ جنریشنز تک یہ یاد رکھی جائیں گی. تو جس کو جنریشنز تک یاد رکھا جائے گا آپ اس کو کیسے مٹا سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, یہ یونائٹڈ نیشن کا جو ایڈ چیف ہے وہ یہ بات کر رہا ہے کہ فار جنریشنز ٹو کم یہ جو پکچرز ہیں, یہ جو ویڈیوز ہیں, یہ جو ظلم ہے, یہ جو سفرنگز ہیں, یہ تاریخ کے پنے سے مٹائی نہ جا سکیں گی. ایم ایس ایف چیف اسرائیلی آپریشن تھریٹن ٹو ٹرن رفا انٹو اے گریو یارڈ. اسرائیلی ملٹری آن سلوٹ اگینسٹ رفا where more than 1.5 million civilians are crowded into a narrow sliver of land, risk turning the former refugee for civilians into a graveyard. اب یہ ڈاکٹرز وداؤٹ بارڈر یہ بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, یہ ویسٹ میں بیٹھے ہوئے, یہ دیکھیں نا ساری تحریکیں ویسٹ میں چل رہی ہیں, ہمارے ہاں تو کوئی تحریک نہیں چل رہی.
تو وہ بتا رہے ہیں کہ یہ کوئی مذہبی فریضے والی ریاست نہیں ہے، یہ تو بچوں کی جو ہے جگہ کو قبرستان بنانے جا رہے ہیں، جہاں پر 6 لاکھ بچے ہیں اس کو گریو یارڈ بنانے کا یہ سوچ رہے ہیں۔ پھر آپ جارڈن کی سٹیٹمنٹ دیکھیں، the United States has enough to prevent the Israeli government from dragging the region into more destruction۔ بائیڈن بار بار کہتا ہے نتن یاہو میری نہیں سنتا، نتن یاہو میری نہیں سنتا، تو جارڈن بھی کہتا ہے ہاں ٹھیک ہے آپ کی نہیں سنتا، مصر بھی کہتا ہے ہاں ٹھیک ہے نتن یاہو آپ کی نہیں سنتا ہوگا۔ آج جارڈن کہہ رہا ہے کہ آپ کے پاس سارا کچھ ہے، اگر آپ یہ جنگ روکنا چاہیں تو آپ روک سکتے ہیں۔ صرف جارڈن کے حوالے سے یہ سٹیٹمنٹ کا اتنا شفٹ ہے کہ سیدھا امریکہ کو کہنا ہے کہ تم چاہو تو روک سکتے ہو، یہ وہ ٹون میں تبدیلی ہے، اور یہ کب آئی ہے؟ جب مصر میں یہ کام شروع ہو گیا۔ تو اب ذرا اندازہ لگائیے کہ ان کے لیڈرشپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ آپ اس طرح سے سروائیو نہیں کر سکتے، آپ اس آنکھیں بند کر کے اس تباہی کو ٹال نہیں سکتے۔ تو یہ ناظرین اس وقت صورتحال ہے، اور رفح میں بمباری جاری ہے، غزہ میں بھی بمباری جاری ہے، وہاں پر سویلینز شہید ہو رہے ہیں، لیکن یہ ساری انسانیت کا فیلئر ہے۔ بار بار یہی ہم بات کر رہے ہیں، کیونکہ حماس تو اس کو نہیں روک سکتی، ٹھیک ہے؟ اوپر آسمان سے بم گرتے ہیں تو اس کو حماس کیسے روکے گی؟ حماس نے اتنی تاریخ رقم کی ہے کہ اس نے غزہ کو ڈیفینڈ کر دیا ہے، ٹھیک ہے؟ امریکہ نے پورا زور لگایا، برطانیہ نے لگایا، جرمنی نے لگایا، اسلحہ دیا، انٹیلیجنس دی، لیکن پھر بھی اسرائیل فیل ہوا ہے۔ تو یہ تو حماس کی تاریخی فتح ہے، ابھی دیکھیں نا، اس لیے تو بار بار اسرائیل ابھی بھی مذاکرات کے پرپوزل بھیج رہا ہے۔ تو اس کے اگر وہ کرش کر سکتا ہوتا حماس کو تو وہ کر لیتا، جو کہ وہ نہیں کر سکے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس وقت کی اہم ترین اور تازہ ترین تفصیلات ہے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں۔ جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اجازت، اللہ حافظ۔